बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं SS TV और मैं हूं शाहिद सकलैन। आज दिल खून के आंसू रो रहा है, वो इसलिए कि हम अखलाकी तौर पर इतनी पस्ती और घटियापन और गंदी जहनीत का शिकार हो चुके हैं कि जिसकी सिर्फ मजम्मत काफ़ी नहीं है। मैंने बहुत सारी वीडियोस देखी हैं, बहुत मीडिया पे बात हो रही है, सोशल मीडिया पे बात हो रही है, लोग इसकी सिर्फ मजम्मत कर रहे हैं। मजम्मतों से कुछ नहीं होने वाला भाई। अब हम उस मकाम पे नहीं रहे कि अब किसी चीज़ की अगर मजम्मत की जाए तो उसके ऊपर काफ़ी हो जाए। मेरे ख़्याल से इतना काफ़ी नहीं है। अब मैंने पहले भी एक वीडियो इस मामले के ऊपर की थी। सोशल एक इशू हुआ था उमरकोट में गालबन सारंग और एक बच्चे के हवाले से, और मैंने उसमें कहा था कि नहीं, अब वो वक्त नहीं है, अब वो मामला नहीं है कि आप कोई स्टेप ना लें, आप मजम्मत करें, हल्का सा कोई उसके ऊपर बयान दे दें और जो है एक मामला हो और वो 10 दिन बाद दब जाए, फिर कोई नाम भी ना ले। और हमारी पुलिस जो केस तैयार करती है वो इतना कमज़ोर होता है, या प्रोसिक्यूशन और फिर अदलिया के मामलात, कि ये जो दरिंदे हैं, ये जो जंगली हैं, ये जो वहशी हैं, ये इसी तरह माशरे में फिरते रहेंगे। फिर कोई ज़ैनब, कोई कायनात, कोई मरवा, कोई गुलपाना, कोई मौजूदा जो वाक़या हुआ है, मतलब किसी का कोई बच्चा, कोई बड़ा, कोई भी महफूज नहीं रहेगा। हम पस्ती और घटियापन और जलालत के उस गंदे दर्जे पे फायज़ हो चुके हैं कि हमारे लिए और ऐसे लोगों के लिए जो एक राह चलते मुसाफिर, जिसके हवाले से मेरे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि अगर कोई तुमसे रास्ता भी पूछे तो उसे सही रास्ता बताओ। और हम राह चलते लोगों के साथ क्या कर रहे हैं? मतलब एक फैमिली है, एक औरत है, वो अपने बच्चों के साथ जा रही है, पता नहीं वो किस मजबूरी में रात को निकली है, और हमने उसके साथ क्या किया? उसके बच्चों को हमने क्या बताया? उसके उन बच्चों को हमने क्या बताया कि हम कौन लोग हैं, हम किस माशरे से, किस कमाश से ताल्लुक़ रखते हैं, हम क्या करते हैं लोगों के साथ। इस केस पे एक बड़ी डेवलपमेंट्स कुछ आई हैं। इंशाअल्लाह पहुंच जाएंगे, इस तक मुल्ज़मान तक भी पहुंच जाएंगे, और इंशाअल्लाह इन मुल्ज़मान को ज़रूर सज़ा भी मिल गई, और हमारी कोशिश भी होगी और हमारी दुआ भी होगी कि इन मुल्ज़मान को ज़रूर सज़ा मिले। उसके हवाले से CCPO लाहौर ने कहा है कि 48 घंटे में इन मुल्ज़मान तक हम पहुंच जाएंगे। दूसरी डेवलपमेंट ये है, आपके साथ शेयर करूंगा कि इसमें 14 मुश्तबा अफराद को जो है हिरासत में ले लिया गया है। कुछ 70 के करीब उस जो एरिया के आसपास गांव हैं, 3 गांव हैं, 70 के करीब, वहाँ पे क्रिमिनल रिकॉर्ड रखने वाले लोग हैं, उनके रिकॉर्ड को भी चेक किया जा रहा है। जियो फेंसिंग भी कर ली गई है। उसके अलावा 20 टीमें जो है वो DIG इन्वेस्टिगेशन की सरबराही में इस चीज़ की जो है वो इन्वेस्टिगेशन कर रही हैं। DNA के लिए वहाँ से सबूत जो है वो इकट्ठे कर लिए गए हैं। एक बड़ी डेवलपमेंट जो मैं आपके साथ और भी शेयर करूँगा वो ये है कि जी तकरीबन जो है वहाँ पे जब इन्होंने शीशे तोड़े तो खून लगा हुआ था गाड़ी के ऊपर, उससे नमूने ले लिए गए हैं। इंशाअल्लाह उम्मीद यही है कि जो है ये इंशाअल्लाह लोग जो है ये पकड़े जाएंगे और इंशाअल्लाह ये कैफ़र किरदार तक ज़रूर पहुँचेंगे। और सोशल मीडिया पे एक बात हो रही है, उसके हवाले से मैं आखिर में ज़रूर बात करूँगा, और मैं इस मौक़िफ़ का हामी हूँ, और ये करना पड़ेगा हमें, क्योंकि जब तक हम कुछ करेंगे नहीं तब तक ये होता रहेगा। और ये आजकल रोज़ ये इस तरह के वाक़यात हो रहे हैं, और जो है इसके हवाले से मैं आखिर में बात करूँगा। लेकिन पहले थोड़ा सा आपको बता दूँ, ये जो वाक़या है रात के 1:30 बजे पेश आया। थोड़ी सी मुझे जो CCPO लाहौर उमर शेख साहब हैं, उन्होंने दुनिया TV से बात की, बड़ी मतलब उनको ये बात नहीं करनी चाहिए थी, पता नहीं क्यों उन्होंने ये बात की। मेरे ख़्याल से इस बात पे उनको माफ़ी मांगनी चाहिए, जब उन्होंने कहा कि जी ये खातून है और 1:30 बजे निकल रही है और पेट्रोल चेक नहीं किया और उनको उस रास्ते से नहीं जाना चाहिए था, और ये मतलब इस तरह की बात उन्होंने दुनिया TV से बात करते हुए ये बात की है। तो उसके ऊपर सोशल मीडिया पर बात भी हो रही है। मैं भी ये कहूँगा कि मेरे ख्याल से CCPO साहब को जो है भी थोड़ा सा, अगर मैं कह दूं कि इंसानियत का मुज़ाहरा करना चाहिए, तो मेरे ख़्याल से ये गलत नहीं होगा, क्योंकि ज़ाहिर है एक फ़ैमिली के साथ, एक ख़ानदान के साथ एक वाक़या पेश आए और उसके ऊपर जो है आपको इस तरह का स्टेटमेंट नहीं देना चाहिए। आप मुल्ज़मान को पकड़ें, आप उनको कैफ़र किरदार पहुंचाने की कोशिश करें, केस मजबूत बनाएं, उनके ऊपर ऐसी दफ़ात लगाएं कि वो निकल ना सकें। आप ये मत कहें कि एक खातून इतने बजे निकली है और पेट्रोल नहीं था और गाड़ी, और ये चेक करना चाहिए था। मेरे ख़्याल से ज़िम्मेदारान को भी थोड़ा सा जब बयान देते हैं तो उस वक्त ज़िम्मेदारी का मुज़ाहरा करना चाहिए। दूसरा, सोशल मीडिया के ऊपर बिल्कुल बहस चल रही है और कहा जा रहा है कि पब्लिक हैंगिंग करनी चाहिए ऐसे लोगों की। बहुत सारे लोग इस पे बात कर रहे हैं, और मेरे ख़्याल से मैं भी इस पे बात करूंगा और करनी चाहिए भी, और मैं इस चीज़ का हामी हूँ। आप भी कहेंगे कि पता नहीं शायद मैं शिद्दत पसंदी है इस मामले के हवाले से कोई बात करूँ। नहीं, बिल्कुल भी नहीं। वो इसलिए कि हमारा जो माशरा है, जैसे मैं पहले मैंने कहा है
کہ ہمارا معاشرہ جو ہے وہ اس مقام پہ پہنچ چکا ہے کہ اب ایسے کام نہیں چلے گا۔ زینب والا واقعہ ہوا تھا، ہینگنگ اس میں ہوئی تھی، وہ بندہ جو ہے اس کو پھانسی دے دی گئی تھی، لیکن اس کے بعد بھی یہ واقعات ہو رہے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو پھانسی چھپ چھپا کے دینے والا معاملہ ہے نا، وہ اب اس سے کام نہیں چل رہا، اس سے ہم آگے نکل گئے ہیں۔ اور اب بالکل ایسے ہونا چاہیے کہ کچھ، وہ میرے ایک دوست نے ایک ویڈیو کی اور اس نے بڑی اچھی مثال دی، اس نے طارق متین صاحب نے، اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ جب ہم کھیتوں میں کووں کو بھگانے کے لیے ایک کوے کو مار کے وہاں پہ لٹکاتے ہیں نا، تو پھر کوے وہاں نہیں آتے ہیں اس کھیت تک۔ میرے خیال سے یہ انہوں نے ٹھیک مثال دی ہے۔ کچھ مثالیں بنانی پڑیں گی، کچھ ایسا کرنا پڑے گا کہ جس سے کم از کم عبرت پکڑی جائے، اور ان لوگوں کو جو جن میں اتنی بھی حیا، اتنی بھی شرم اور اتنی بھی انسانیت نہیں ہے کہ آپ لوٹنے تو آئے ہیں، آپ نے لوٹا ہے، آپ لوٹ کے لے جائیں، نقدی لے جائیں، زیورات لے جائیں، آپ ہیں ہی اسی قابل، اور آپ نے تم نے، میں غلط آپ کا لفظ یوز کر رہا ہوں، تم ہو ہی اسی قابل، تم اگر تمہاری اگر تربیت ایسے ہوئی ہے تو تم لوٹو، لیکن یہ کیا کرنا کہ ایک ماں کو اس کے بچوں کے سامنے درندگی کا نشانہ بنانا، اس ماں کی زندگی تو خراب تم نے کر ہی دی ہے، اس کے بچوں کے مستقبل پہ کیا اثر پڑے گا، ان کے ذہنوں میں یہ واقعہ ان کی زندگی تک کبھی بھی ان کے ذہنوں سے نہیں جائے گا۔ وہ بچے اپنی ماں کو اور وہ ماں اپنے بچوں کو کیسے منہ دکھائے گی؟ میرے خیال سے یہ ان کی ساری زندگی کا سوال ہے، اور اس خاندان کے ساتھ جتنی بھی ہمدردی کی جائے، جتنی بھی محبت کی جائے، جتنا ان کا ساتھ دیا جائے، جتنا ان کے لیے آواز اٹھائی جائے، میرے خیال سے یہ میرا آپ پورے پاکستان کا، پوری دنیا کا یہ حق بنتا ہے کہ اس کے لیے آواز اٹھائے۔ اور ایک چیز درخواست کروں گا اپنے میڈیا کے، اپنے سوشل میڈیا کے دوستوں سے، میں نے ایک میڈیا پہ دیکھا نام چلا رہے تھے اس خاتون کا، اور بہت بڑا ایک نیوز چینل ہے اس کے اوپر، اس کی ویب سائٹ پہ میں نے ان کا نام دیکھا ہے خاتون کا۔ ایسے واقعات ہوتے ہیں، میرے خیال سے یہ واقعات جہاں اس متاثرہ لوگوں کی زندگی پر سوالات، یا ان متاثرہ لوگوں کی زندگی پر اثرات ڈالتے ہیں ان کے خاندانوں پہ، میرے خیال سے اگر آپ ان کے نام نہ چلائیں، ان کی فیملی کا نام بتائیں، یہ نہ بتائیں کہ وہ ٹھیک ہے یہ پتہ چل گیا، آپ نے یہ بھی لکھ دیا کہ وہ کہاں کی رہائشی تھی، سب کچھ لکھ دیا، خدا کے لیے اس کا نام نہ چلائیں، تاکہ تھوڑی سی جو ایک چیز دبی ہوئی ہے، ایک چیز شناخت ظاہر نہیں کرنی چاہیے، پولیس کر رہی ہے، پولیس کی انویسٹیگیشن ہے وہ کر لیں گے، آپ پلیز ان چکروں میں یہ مت کریں، کیونکہ یہ کل کا واقعہ کسی کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے۔ اور دوسرا جو ہے سوشل میڈیا پہ ہینگنگ کی جو میں بات کر رہا تھا، ہمارے ملک میں قوانین بھی موجود ہیں، قراردادیں بھی موجود ہیں، اسمبلی سے پاس بھی ہوئی ہیں، لیکن جب ہینگنگ کی یا پبلک ہینگنگ کی بات آتی ہے تو کچھ لوگ ایسے موجود ہیں جو کہتے ہیں نہیں یہ یہ اخلاقی اقدار کے بھی لیے ٹھیک نہیں ہے، اور قانون بھی اس کی اجازت نہیں دیتا، اور ہم یونائٹڈ نیشنز کی بھی اس کی اجازت نہیں دیتی۔ اور خدا کے بندو، آپ پہلے کون سے کوئی مطلب یہ اس چیز کی قانون اجازت دیتا ہے جو ہوا ہے، یا جو عمل لوگ کرتے ہیں، مروہ، زینب، کائنات، پتہ نہیں کتنی بچیاں، وہ سارنگ والا جو معاملہ ہوا تھا اس کا بچہ، جو پچھلے دنوں زین کے ساتھ واقعہ ہوا ہے، اس کے کرنے والے جو لوگ ہیں وہ اس قابل ہیں؟ مطلب اخلاقی ذمہ داری یا اخلاقی چیزوں کی بات یا قانونی، ٹھیک ہے آپ اپنی پوائنٹ سکورنگ کے لیے اور پتہ نہیں شاید کچھ لوگوں کو دکھانے کے لیے اور شاید کچھ این جی اوز کے حوالے سے یہ بات تو کر دیتے ہیں، لیکن میرے خیال سے ہمارے معاشرے میں مثال بنانی پڑے گی۔ وقت آ گیا ہے کہ کچھ لوگوں کو مثال بنانا پڑے گا۔ جب تک آپ مثال نہیں بنائیں گے، جب تک آپ ان کو لٹکائیں گے نہیں، جب تک آپ لوگوں کو یہ نہیں بتائیں گے کہ ہمارے ہاں قانون، سزا اور جزا کا تصور موجود ہے، تب تک میرے خیال سے یہ واقعات ہوتے رہیں گے۔ اس ویڈیو کے حوالے سے انشاءاللہ ڈیولپمنٹس آتی رہیں گے، اور اللہ کرے گا انشاءاللہ جیسے سی پی او صاحب نے کہا ہے، انشاءاللہ 48 گھنٹے میں یہ لوگ پکڑے بھی جائیں گے، اور اللہ کرے گا یہ جلد از جلد کیفر کردار تک بھی پہنچیں گے، کیونکہ بہت سارے لوگوں نے نوٹسز بھی لے لیے ہیں، اور اب یہ معاملہ سوشل میڈیا اور میڈیا پہ اتنا آ چکا ہے کہ میرے خیال سے جو ایک سستی پہلے کی جاتی تھی وہ میرے خیال سے اس حوالے سے نہیں ہوگی، انشاءاللہ یہ ضرور ہوگا، اور اللہ پاک کرم کرے گا، انشاءاللہ انصاف ہوگا، یہ درندے پکڑے بھی جائیں گے اور یہ لٹکائے بھی جائیں گے، انشاءاللہ اس کے حوالے سے جتنی بھی ڈیولپمنٹس آتی رہیں گی میں جو ہے وہ آپ سے شیئر کرتا رہوں گا۔ آخر میں زہرہ نگار صاحبہ کی ایک نظم ہے، اس کا ایک آخری شعر آپ کو ضرور سنانا چاہوں گا۔ وہ کہتی ہیں کہ سنا ہے کسی ندی کے پانی میں بے کے گھونسلے کا گندمی رنگ لرزتا ہے، تو ندی کی رو پہلی مچھلیاں اس کو پڑوسن مان لیتی ہیں، کہیں طوفان آ جائے، کوئی پل ٹوٹ جائے تو کسی لکڑی کے تختے پر گلہری، سانپ، بکری اور چیتا ساتھ ہوتے ہیں۔ سنا ہے جنگلوں کا بھی کوئی دستور ہوتا ہے، دانا و بینا و منصف و اکبر، جلیل و معتبر، خداوند میرے اس شہر میں اب جنگلوں کا ہی کوئی قانون نافذ کر۔ آج کی اس ویڈیو سے اتنا ہی، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔
اللہ حافظ.